अस्सलाम वालेकुम। तो मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो जज्बा है मोहब्बत और इश्क का अपने रब और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, ये जज्बा मुनफरिद जज्बा है जो रब की तौफीक के बिना किसी को मुयस्सर आ भी नहीं सकता। ठीक है, अब जो रब है, इस रब की मर्ज़ी से अता की गई किसी भी शय चीज़ का जो देने वाला हो या मालिक हो, वो भला क्यों कर और कैसे राज़ी हो सकता है कि इस शय जज्बे को वो किसी और दुनिया की शय या चीज़ पर कॉम्प्रोमाइज़ कर ले। ठीक है, ये तो हम आम इंसानों के प्रोटोकॉल और फितरत के ख़िलाफ़ बात है कि हम किसी को दी गई किसी चीज़ या आम सी कोई शय को ज़हन में ला कर तसव्वुर करें कि हम इसे इजाज़त देंगे कि इस चीज़ से या इस शय का इस्तेमाल या हुसूल में किसी और शराकतदार जो है इसके साथ बना ले और दुनिया से कहे कि मुझे तो ये पहले ही मैसर थी। ठीक है, जो चीज़ आपने उसको दी हो। ठीक है, और वो दुनिया से बरमला कहता फिरे कि ये तो मुझे पहले से मैसर थी और आपका जो है नाम उसमें शामिल लेना हो। ठीक है, किसी खाते में तो या मैं तो इससे पहले से जो मैं इस चीज़ का मालिक हूँ, और या किसी और दूसरे ऐसे इंसान का नाम भी लेकर ले दे, उसमें आपका नाम शामिल ना हो, आपके अलावा किसी और का नाम ले दे या किसी के सामने कि मुझे तो ये चीज़ या फ़िलहाल किसी दूसरे इंसान से दी या अता की गई है। ठीक है, तो किसी हद तक ही कोई दूसरा बर्दाश्त करेगा अगर कोई खामोश रहेगा भी। ठीक है, इस सूरत हाल में अव्वल तो हम इंसानों में इतना सब्र और तहम्मुल है नहीं आज के दौर में या टाइम में। ठीक है, कि हम ये अमल किसी का या ये रवैया बर्दाश्त कर लें, इतना कि वो आपको लेने वाला जो इंसान है आपको हर तरह से भूल जाए। ठीक है, इग्नोर कर दे। हो नहीं सकता कि इंसान जो है फटे ना, ये मुमकिन नहीं है। तो हमारा रब ये कैसे देख और मान सकता है कि दिल में जो है वो भी हो और बाकी भी नहीं हो नहीं सकता। ठीक है, तो जो चीज़ अमल शय हम आपस में इंसान एक दूसरे के लिए ठीक नहीं समझते और बेहतरीन से बेहतरीन की तलाश में होते हैं। ठीक है, और अपनी अपनी सारी ज़िंदगियाँ गर्क करते भी हैं और कर रहे होते हैं। ठीक है, अपने सारे वसाइल को बरोए कार लाते, अपनी जिस्मानी ताकत मुकम्मल इस्तेमाल करके कोशिश करते किसी तरह ये शय चीज़ या इंसान ज़ात मुझे मिल जाए जो हमारी ख्वाहिश है, तो हमारे दिल में इसकी जगह जो होती है। ठीक है, तो इन सारी बातों को ज़हनों में दोहराएं और गौर करें कि ये रब ताला है। ठीक है, जिसको आपके दिल में आना है। ठीक है, इस दुनिया अजीम का भी मालिक, ठीक, और तख्लीकार और बल्कि पूरी कायनात का मालिक। ठीक है, रब फिर जो है इस या पूरी कायनात में मौजूद हर जानदार, हैवान, जानवरों, मखलूकों या समुद्रों का मालिक। ठीक है, फिर इसमें मौजूद जो है आबी मखलूक़ात जो दुनिया में हमारे होने के बावजूद, हम इस दुनिया के बाशिंदे होने के बावजूद हम इस दुनिया में रहते हैं, तो उसके बावजूद जो है हम उन मखलूक़ात को अपनी पूरी ज़िंदगी में एक दफ़ा देख भी नहीं सकते। ठीक है, उन चीज़ों को पूरी तरह से हमें पता भी नहीं है कि क्या क्या चीज़ समुद्रों में जो पाई जाती है, मछलियों के अलावा या कुछ ऐसी आबी हयात जिनका हमें पता है या पूरी मुकम्मल मालूमात किसी को भी नहीं हो सकती या किसी ने देखी भी नहीं होगी स्पीशीज़ ऐसी। ठीक है, कि तो क्योंकि हमारी रसाई मुमकिन नहीं है, इस लिहाज से ना इंसान के पास इतने वसाइल और ना इतनी ज़िंदगी कि वो इन समुद्रों में सिर्फ पाई जाने वाली मखलूक़ात को सिर्फ देख ले। ठीक है, और इनके बारे में कुछ जान ले तो इल्म हो जाए उसे। इंसान आलिम जो हुए या हम बने होते हैं, हमें पढ़े लिखे पेंट कोट टाई वाई लगा कर और प्रोफेसर साहब जा रहे हैं, नखरा देखें हम अपना ज़रा। ठीक है, अपनी जो इस डिग्री को लेने के बाद जो हमारे पास होती है, तो अपना नखरा देखा करें। हम अपना जो है मुहीत दायरा या तादाद का इल्म जो हमें मिला है दुनियावी डिग्री लेकर,
اکڑتے اور پھرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی اپنی ساری زندگیاں غرق کر کے ہمیں وہ ڈگری ملتی ہے، ٹھیک ہے، تو غرق کر کے بھی پھر بھی ہمیں یہ گارنٹی کوئی نہیں ہوتی کہ یہ دنیا میں بھی ہمیں کتنی میسر آئے گی اس ڈگری کو لینے کے بعد بھی، ٹھیک ہے، گارنٹی نہیں ہے کہ پوری دنیا حاصل ہو جائے گی، ٹھیک ہے، آدھی تھوڑی یا ذرا کوئی پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، صرف اتنی ہی ملے گی جتنی ہمارا رب ہمیں اپنی مرضی سے عطا کر دے گا، یہ ہمارے نصیب میں لکھی ہے، ٹھیک ہے، ویسے ہم لائق تو نہیں ہیں، نہ ہوتے ہیں، پھر بھی وہ رب جو ہے محبت و عشق اسے ہوتا ہے انسان سے، اور ہمیں دیتا بھی ہے اپنے بندے کو، وہ رب جانتا ہے کہ اگر میں نے نہ دیا تو یہ کہاں جائے گا، ٹھیک ہے، انسان ہم تو اپنی اکڑ میں جو ہے سب کچھ اپنی عقلوں سے بھلا چکے ہوتے ہیں، بے فکری سے نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر رب کا ذرا سا جو ہے تنکا برابر رویہ فرض کریں ہم جیسا ہو تو، ٹھیک ہے، جیسا ہمارا رویہ ہے اپنے رب کے لیے، ہم کہاں ہوں، یا ہمارا وجود ہو جو نام نشان باقی نہ رہے، ٹھیک ہے، تو اس بات پر غور کریں۔ اب اتنی عظمتوں والے اللہ یا رب کی محبت اور عظمت کو ذہن میں رکھتے ہوئے سوچیں رب کا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت کا رشتہ ہے کس قدر جو ہے رب کو اپنی محبت اور عشق کی فکر پرواہ اور چاہت ہوگی، ٹھیک ہے، تو تصور کریں، ہم تصور میں یہ باتیں لا نہیں سکتے، ٹھیک ہے، اگر یقین جانیے رب کی توفیق و مدد سے میرا کمال کوئی نہیں ہے، اپنے عطا کیے تھوڑے سے فہم یا ذرا نقطہ برابر دین کی جو فہم اللہ نے عطا کی ہے، جو رب نے مجھے دے دی ہے، اگر ان باتوں کی گہرائیوں میں میں آپ کو اتاروں تو جو رب اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے مبارکہ کے بارے میں آپس میں جو عشق و محبت کی بات ہے، ٹھیک ہے، ان باتوں کی بات کر رہا ہوں میں کہ ان گہرائیوں میں آپ سب لوگوں کو جن تک میری بات یا ویڈیو پیغام پہنچتا ہے یا جو اپنے ساتھ اس طرح ان باتوں کی گہرائیوں میں غرق کر لوں کہ اگر آپ میرے سامنے ہوں یا سب لوگ میرے سامنے بیٹھے ہوں یا میں آپ کے قریب ہوں تو ہم مینٹل ہو جائیں، یقین جانیے کہ ہم مینٹل ہو جائیں واقعتاً، ٹھیک ہے، سچ میں ہماری عقلوں کی جو کیپیسٹی اتنی نہیں ہے یا احاطہ ہی اتنا نہیں ہے کہ انسان عقل میں پوری طرح سے یہ بات جو ہے سمجھ آ جائے، اسے یہ واضح ہو جائے کہ رب تعالیٰ کی ذات کا اپنے عشق و محبت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو عشق کے بارے میں جذبات کیسے ہوں گے، ٹھیک ہے، یہ صرف منہ سے لفظ ادا ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ لفظ بھی لکھتے ہوئے میرے جو ہے ہاتھ کانپتے بھی ہیں اور لفظ بولتے ہوئے ان الفاظ کی ادائیگی سے جو ہے گلا اور ہونٹ خشک ہونے لگتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ معاملہ کیسا ہوگا رب کا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے بارے میں، واللہ کوئی عالم، کوئی مقرر، کوئی صوفی، کوئی ولی، یہاں تک کہ اصحاب رضوان اللہ مجمعین جو گزرے ہیں ان کے ساتھی، بہترین ساتھی، جو ان کی عقلوں کے پیمانے کی بات نہیں کر رہا اور کسی عام ہم جیسے ناپاک غلیظ انسانوں کی سوچوں میں اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ یہ بات اپنی سوچوں میں لا بھی سکیں۔ اب جو محبوب آقا جو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، جو بہترین ساتھی، جو اس زمانے کے لحاظ سے اس زمانے کے لحاظ سے ایمان کی انتہاؤں پر تھے، ٹھیک ہے، ان ساتھیوں کے ایمان قائم تھے، تو انہوں نے بھی واللہ یہ جرت نہ کی ہوگی کہ وہ رب تعالیٰ کے عشق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپس میں اس پاک عشق کے جو قائم و دائم ہے اس رشتے کو اپنی عقلوں میں جو ہے اس بات کا تصور بھی لا سکیں کہ یہ معاملہ کیسا ہے، ٹھیک ہے، تو تصور لانا تو الگ بات رہ جاتی ہے، تصور قائم کیسے ہو، ٹھیک ہے، تو غور و فکر کریں، رب تعالیٰ صرف آزماتا ہے بندہ مومن کو یہ کہ یہ جو بندہ چیخ کے یہ برہملہ اعلان کر رہا ہے اپنی محبت و عشق کا میرے یعنی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے، بندہ مومن کو جو ہے عشق ہو گیا، اس کو دیکھوں تو صحیح، یہ اونچی بڑکیں جو مار ہے، یہ جو نعرے مار رہا ہے، اس کو دیکھوں تو صحیح کتنا پانی میں، ذرا چیک تو کر لیں، ٹھیک ہے، تو اب یہ چیک کر رہا ہوتا ہے، دیکھ تو لوں کہ اس بندہ مومن کو جو اب یہ جو منزل
ہوتی ہے جب اس منزل پہ انسان پہنچ جاتا ہے، یہ جو صورتحال سامنے آ جاتی ہے جب بندہ مومن اپنی تمام تر عقل اور فہم اور وسائل، مال و دولت یا انرجی خرچ کر کے پوری خالص نیت سے اس مقام تک پہنچ جاتا ہے۔ آگے نیکسٹ اس ویڈیو میں بات کرتے ہیں۔